लीला के व्यूवर्स की खिदमत में रेहान करीमी का सलाम। नाजरीन, कोरोना की तबाहकारियां न सिर्फ अब भी जारी है बल्कि इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। लॉकडाउन में भी इजाफा हो रहा है। इधर अक़लियती तबके के ताजिरों के साथ होने वाले गैर इंसानी और तज़हीक आमेज़ सुलूक की खबरें भी मिल रही हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ज़रूरतमंदों के लिए इमदाद के काम किए जा रहे हैं मगर नाकाफ़ी साबित हो रहे हैं। जहाँ तक देहातों और कस्बों का मामला है तो शहरों की नज़र देहातों पर और कस्बों पर कम कम ही पड़ रही है, यानी अहले खैर हज़रात की इमदाद देहातों तक कम कम पहुँच रही है। तवील लॉकडाउन, अक़लियती तबके के ताजिरों के साथ होने वाले गैर इंसानी सुलूक और देहातों की कैफियत और खुद को हालात के सांचे में किस तरह ढाला जाए, इन तमाम मौज़ूआत पर मशहूर शायर, मुदब्बिर, रोज़नामा इनकलाब के मुदीर जनाब शाहिद लतीफ़ साहब से हमने गुफ्तगू की। उन्होंने बड़े ही दिलकश और मौसर अंदाज में हमें बताया कि मोहतरम सामाईन, अस्सलाम वालेकुम। लॉकडाउन की वजह से फरागत और तन्हाई और रमजान की वजह से यकसूई, ये दो नेमतें इस वक्त हमें मैसर हैं। मैं हालात के इंतशार, नफ्सा नफ्सी की सूरत हाल, परेशानी का माहौल, कोरोना का खौफ वगैरह वगैरह पर इतना वक्त सर्फ नहीं कर रहा हूँ जितना कि करना चाहिए। मेरा ज्यादातर वक्त इन दो नेमतों से ज्यादा फायदा उठाने का है, जिनका जिक्र मैंने अभी अभी किया कि वो दो नेमतें लॉकडाउन की वजह से मिलने वाली फरागत और तन्हाई और दूसरा रमजान की वजह से मैसर आने वाली यकसूई। इस दौरान मेरी कोशिश ये है कि उन तदाबीर पर गौर करूं जिन्हें अमल में लाकर मैं अपने खानदान, अपने माशरे, अपने समाज और अपने मुल्क के लिए ज्यादा से ज्यादा फायदेमंद बन सकूं। आप जानते हैं कि वतन अजीज में मुस्लिम तबके की हैसियत बोझ की सी हो गई है कि ये कौम बोझ है। इसे अंग्रेजी में लाइबिलिटी कहते हैं। हमारा तर्ज अमल ये हो कि हम अपनी इस शबी को खत्म करें जो कि बन गई है या बना दी गई है। मैं इस बहस में नहीं जाना चाहता। मैं ये कह रहा हूं कि अगर हमारा स्टेटस ये हो कि हमें बोझ की हैसियत से देखा जा रहा हो तो हमको ये साबित करने की कोशिश करनी चाहिए कि हम बोझ नहीं है, हम इस मुल्क का सरमाया है, इस मुल्क का असासा है, इस मुल्क का असेट है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये कैसे करें, तो उसके लिए चंद बातें मेरे जहन में है जो आपके गोश गुजार करता हूँ। इनमें से जो बातें आपको ऐसी लगती है कि अमल में लाई जा सकती है उन्हें अमल में लाइए, दीगर बातों पर गौर कीजिए। और ये सारी बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मुझसे इस चैनल ने दरखास्त की कि इन उमूर पर कुछ अपना इज़हार ख्याल करूँ। तो हालात से खुद को हालात से हमाहंग करने की बात जहाँ तक है तो हालात देखिए, हालात बनते बिगड़ते रहते हैं। हालात जो है वो इसमें नशेबो फराज आते रहते हैं। हमको ये सोचना चाहिए कि हम बुरे हालात से खौफजदा हुए बगैर और अच्छे हालात से बहुत ज्यादा फूले न समाते हुए हम हकीकत हाल पर नजर रखें कि ठोस जमीनी हकायक क्या है। ठोस जमीनी हकायक में ये है कि हम तालीमी तौर पे पसमानदा हैं, समाजी तौर पे पसमानदा हैं, हम जो है वो आला मनासिब पर नहीं हैं। हमारे नौजवान कोशिश नहीं करते कि उन मनसबों तक पहुंचे जहां पहुंचकर वो खुद को मुक्तदर यानी खुद को बासर साबित कर सके और कौम के काम आ सके, मिल्लत के काम आ सके, मुल्क के काम आ सके। जैसे मैंने इससे पहले कई मरतबा कहा कि हम लोग जो ब्यूरोक्रेसी में नहीं है। क्यों नहीं है साहब? मेरा सीधा सवाल ये है कि इतने बरसों तक मुख्तलिफ मसाइल से जूझने के बावजूद हमारी कौम क्यों नहीं समझ सकी कि हमको जो है वो ब्यूरोक्रेसी में होना चाहिए। तो एक ये है। दूसरी ये कि आजकल जो मैं देखता हूँ वो ये कि हमारा ज्यादा से ज्यादा वक्त सोशल मीडिया पर जा रहा है। मैं अपने सुनने वालों से दरखास्त करना चाहता हूँ कि आप सोशल मीडिया का कम से कम इस्तेमाल करें ताकि ज्यादा से ज्यादा पुरसुकून रह सके। उसमें बहुत सारी चीजें जो है वो गलत होती हैं, बहुत सारी चीजें वर्गलाने के लिए, उकसाने के लिए होती हैं, बहुत सारी चीजें गुमराह कुन होती हैं। इसलिए कि मीडिया और सोशल मीडिया में फर्क ये है कि सोशल मीडिया में कोई एडिटर नहीं है दरमियान में।
وہ جس کی جو سمجھ میں آتا ہے وہ لکھ کر بھیج دیتا ہے. تو سوشل میڈیا سے جتنا زیادہ بچیں گے اتنا زیادہ خود کو پرسکون رکھ سکیں گے, اور جو ذہن یا جو توانائی اس کی وجہ سے بچے گی ہم اس کو بہتر کاموں میں صرف کر سکیں گے. اس کے علاوہ ایک چیز میں یہ بھی سمجھتا ہوں, خود اس پر عمل کرتا ہوں, کہ ہم اپنے دل کو کشادہ رکھیں اور کچھ حاصل کرنے کی بجائے کچھ عطا کرنے, یعنی کچھ لینے کے بجائے کچھ دینے کی عادت ڈالیں, اور اس میں یہ نہ دیکھیں کہ ہم جو ہے وہ کہاں کتنا دے رہے ہیں, جہاں ضرورت ہو وہاں دیں, ہے نا. اسی طرح سے قومی کاموں میں شرکت کریں. قومی کاموں میں شرکت کیسے ہو سکتی ہے وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں, آپ نے دیکھا, اس کے مظاہر آپ نے دیکھے, اس کے نمونے دیکھے. ابھی جب کورونا وائرس کا خوف پھیلنے کے پہلے ہر جگہ شاہین باغ کے نام سے احتجاج چل رہا تھا, اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح سے دہلی کے شاہین باغ کے پاس ہمارے سکھ بھائیوں نے کھانے پینے کا انتظام کیا تھا مفت. ان میں ایک صاحب ایسے تھے جنہوں نے اپنے جیب خاص سے رقم صرف کی وہاں پر بیٹھے ہوئے مظاہرین کو کھلانے پلانے کے لیے, ان کی روٹی کا انتظام کرنے کے لیے, ان کی غذا کا انتظام کرنے کے لیے. اور جب ایسا لگا کہ میرے پاس جو رقم ہے وہ صرف ہو گئی یا خرچ ہو گئی, تو انہوں نے اپنا ایک فلیٹ بیچ دیا اور وہ میڈیا کی توجہ کا مرکز بن گئے, ہے نا. ان کی ایک آرگنائزیشن بھی ہے جو ایسے موقعوں پر فوری طور پہ پہنچ جاتی ہے کہ جو ہو رہا ہے اس سے ہمیں کوئی سروکار ہے یا نہیں ہے وہ بات کی بات ہے. پہلا تو یہ ہے کہ ہم انسانی خدمت کے طور پہ یہاں پہ موجود ہیں. تو یہ جو انسانی خدمت ہے نا, یہ قومی خدمت بھی ہے. قومی خدمت کے کاموں میں اگر ہم اپنے آپ کو پیش رکھیں, آگے لے جائیں, اور اس میں کوشش یہ ہو کہ ہم نام و نمود سے جس حد تک بچ سکتے ہیں بچیں. نام و نمود سے کچھ نہیں ہوتا, وہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ آپ اس وجہ سے ہی کرتے ہیں. تو نام و نمود سے بچنے کے لیے للہیت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ ہم کال دیکھ کر اس کے ساتھ میں جڑیں. تو قومی کاموں میں دلچسپی لینے کی ہم کو کوشش کرنی چاہیے. اس کے علاوہ ہماری توجہ شہری علاقوں پر عام طور پر مرکوز رہتی ہے کہ بھئی وہاں پر یہ کالونی میں یہ مسئلہ ہو گیا, وہاں پر یہ مسئلہ ہو گیا. ہم کو ان کے ساتھ ساتھ ان سے چشم پوشی کر کے یا ان کو نظر انداز کر کے نہیں, بلکہ ان کے ساتھ ساتھ ہم دیہی علاقوں پر بھی توجہ دیں, کیونکہ دیہی علاقوں کے حالات جو ہے وہ کافی پچھلے کئی برسوں سے, بلکہ کئی دہائیوں سے سمجھ لیجیے, یہ کہا جا سکتا ہے کہ دیہی علاقوں کے حالات بہت خراب ہے. کسانوں کی خودکشی کے واقعات سے آپ اچھی طرح سے واقف ہیں, اور یہ کہ رورل اکنامی یعنی دیہی معیشت جو ہے وہ کس طرح زبوں حالی کا شکار ہے, ان سے بھی آپ کو اچھی طرح سے واقف ہے. تو وہاں پہ جو برادران وطن ہے وہ اس میں بھی قوم دیکھے بغیر کہ وہ کس فرقے اور کس طبقے کے لوگ ہیں, بلکہ اگر وہ ضرورت مند ہے, آپ اس ضرورت کو کسی حد تک پورا کر سکتے ہیں تو اس میں شامل ہوگی. تو کہنے کا مطلب ہے کہ شہری علاقوں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں پر آپ کی توجہ مرکوز ہونی چاہیے. اب یہ کہ جو نفرت انگیز پروپیگنڈا یہ کورونا وائرس کے دوران چلا ہے نا, اس سلسلے میں بھی میرا تو یہ کہنا ہے, آج ہی ایک مراٹھی اخبار نے مجھے فون کیا تھا کہ یہ جو حالات ہیں کہ بھائی سبزی فروش کو کالونی میں داخل نہیں ہونے دیا گیا, مسلم سبزی فروش کو وغیرہ وغیرہ, اس طرح کے جو واقعات 4-5 واقعات غالباً ہوئے ہیں. تو اس سلسلے میں میرا یہ کہنا ہے کہ دیکھیے, جب بھی سماج میں تھوڑا سا اپہیول آتا ہے, یعنی کچھ آگے پیچھے کچھ چیزیں ہوتی ہیں یا کشیدگی پیدا ہوتی ہے یا تھوڑی سی نابرابری والے واقعات پیش آتے ہیں, تو اس طرح مطلب یہ کہ ایسے مظاہر ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ مستقل رہنے والی کوئی صورتحال نہیں ہوتی. آپ نے دیکھا پچھلے کئی برسوں کے دوران 70 برسوں کے دوران مختلف علاقوں میں فسادات ہوئے. فسادات کے بعد بھی عام طور پر اس طرح کی خبریں آتی ہیں کہ مسلم کسی شہری کو وہاں جانے سے روکا گیا یا اس کے ساتھ میں یہ زیادتی ہوئی وغیرہ ہوگا. یہ ساری چیزیں کچھ عرصے تک آتی ہیں, اس کے بعد میں ختم ہو جاتی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کا مزاج جو ہے وہ ہم آہنگی والا ہے, مل جل کے رہنے والا ہے. اور یہ 2, 5, 10, 70, 80 برس کی ٹریڈیشن نہیں ہے, بلکہ یہ ہماری تقریب یعنی سال کی ٹریڈیشن ہے. ہم تو بتا بھی نہیں سکتے کہ کب سے جو ہے وہ یہ قومیں ایک ساتھ میں مل جل کر رہتی آئی ہیں. تو یہ بالکل یہ حالات جو پیدا ہوتے ہیں, یہ پانی میں پڑنے والی وہ لاٹھی ہے جس کی وجہ سے پانی چند ثانیوں کے لیے, چند لمحوں کے لیے ادھر ادھر ہوتا ہے لیکن پھر مل جاتا ہے.
تو میں سب سے درخواست کروں گا کہ ایسے واقعات کی طرف بالکل توجہ نہیں دیں، اپنے مورل کو بنائے رکھے، اپنے حوصلے کو بنائے رکھے، اور ان امور کو غور کرے کہ اگر ہماری تیز مشاہدہ رکھنے والے، نیز کبھی لطیف تو کبھی کثیف لہجے میں اپنا درد دل بیان کرنے والے جناب شاہد لطیف صاحب کے ہم بے حد مشکور و ممنون ہیں۔ انہوں نے نہ صرف اپنا درد دل بیان کیا بلکہ دوائی کا نسخہ بھی بتایا۔ ہم اور ہمارے ناظرین ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اس طرح دیپ سے دیپ جلے گا اور اجالا ہوگا۔ مجھے ریحان کریمی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔